لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك مثل مرغ بی پر و بال تا افتادی بین گودال مثل مرغ بی پر و بال تا افتادی بین گودال شد ذکر لبهای خوشگل لبیک اللهم لبیک. ویلکم بیک آفتر دی بریک مومنین. خدا کے گھر سے چلے حسین علیہ السلام. دشمن نے چاہا کعبے میں جب قتل عام تب چل دیا وہاں سے گھرانہ امام کا. چھوڑا ہے گھر خدا کا خدائی کے واسطے چھوڑا ہے گھر خدا کا خدائی کے واسطے لو چل دیے امام شہادت کے راستے. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین علیہ السلام. یہ کیسے ممکن ہے مومنین مومنات کہ ہم حج کا تذکرہ نہ کریں, تذکرہ حج کریں اور تذکرہ سید الشہداء نہ کریں کہ کعبے میں جب آٹھ ذی الحج کو, اور حج کے کچھ اصطلاحات ہیں جو سمجھنا بہت ضروری ہیں اور میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ آٹھ ذی الحج یوم ترویہ کہلاتا ہے اور یہ وہ دن ہے جہاں سے دنیا بھر کے تمام مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں اور احرام باندھتے ہیں اور پروردگار کے حضور میں حاضر ہو جاتے ہیں کہ اب نو کو ہمیں حج انجام دینا ہے. یہ وہ دن ہے یوم ترویہ آٹھ ذی الحج کا دن. نو ذی الحج کا دن یوم عرفہ کا دن, اور ابھی ہم بیان کریں گے عرفہ کی فضیلت و اہمیت. دس ذی الحج کا دن یوم النحر کہلاتا ہے, اور تین ذی الحج کی گیارہ بارہ تیرہ تاریخ, یہ تین دن کہلاتے ہیں ایام تشریق. میں آپ سے ذکر کر رہی ہوں آٹھ ذی الحج کا, وہ موقع کہ جب تمام احرام پہنے ہوئے ہیں اور مسلمان حج کی تیاری میں ہیں اور میرے مولا میرے آقا نواس رسول, اس رسول کے نواسے, اس رسول کے فرزند جس نے خدا کی عبادت, جس نے خدا کے تمام احکام کی تبلیغ کی اور فروغ کیا, جس نے حج کو بچایا, جس نے نماز کو بچایا, جس نے روزے کو بچایا, جس نے پردے کو بچایا, جس نے حلال و حرام کی تمیز کی, جس نے تم میں اسلام پھیلایا, جس نے اپنے تمام تر اہل بیت اطہار کو اس دین کی محافظت پہ لگایا, اس رسول کے فرزند کو آج حج کے موقع پر سے جانا پڑا ہے. یہ کوئی نہ بھولے, نہ تو کوئی حاجی بھولے نہ کوئی مومن و مومنہ بھولے کہ جب پوری دنیا میں حج منایا جا رہا ہو تو کیسے میرے مظلوم مولا 28 رجب کو مدینہ چھوڑا. یہ مولا کا سفر ضرور اپنے ذہن میں لائیے گا آج کل کے ایام میں. 28 رجب کو حسین علیہ السلام نے مدینہ چھوڑا. پھر دن آیا 8 ذی الحج کا کہ جب حسین ابن علی نے پہلے حج کا ارادہ کیا, لیکن کیا دیکھتے ہیں کہ قاتل یہاں بھی احرام میں اب ہتھیار چھپائے ہوئے سید الشہداء کا قتل کا ارادہ کیے ہوئے کعبہ میں آ گئے, کعبے کی حرمت پامال نہ ہونے پائے تو اب آٹھ ذی الحج کو کعبے سے بھی چل دیے. دو محرم کو آقا و مولا کربلا آ گئے. تو یہ کل سفر چند مہینوں کا میرے مولا کا کہ جہاں کعبے کو بچایا حسین نے وہاں کعبے کا حج کیا جا رہا ہے. تو خدا کی توحید کلمہ نبی کا اور ولایت علی مرتضیٰ کو بچانے کے لیے چل پڑا ہے قافلہ حسین علیہ السلام. اور اس کیا کہنا چاہیں گی, حج کا موقع بھی ہے, پروردگار عالم کے انتہائی شکر گزار بھی ہم ہوتے ہیں, حجیوں میں ہو جائیں تو خوش نصیب بھی ہوتے ہیں, پر اس درد اس کرب اور بحیثیت مومن اس تکلیف کو کہاں لے جائیں کہ ہمارے مولا واقع کہ جنہوں نے اپنے 25 حج امام حسین ابن علی علیہ السلام نے, جو لوگ نہیں جانتے وہ جان لیں کہ میرے مولا نے 25 حج پیادہ کیے ہیں اور یہ 26واں حج تھا جو کہ ظالموں نے کرنے نہ دیا. اور کیا کیفیت امام ہے کہ وہ حج کی غرض سے آئے, جب دیکھا کہ بیت اللہ کی حرمت کو پامال کیا جائے گا تو اب بھی گوارا نہیں کیا کہ میرا حسین تک کا خون بھی یہاں نہ بہے, حرمت پامال نہ ہو, تو عزم کربلا ہوئے. کیسے آپ اس منظر کو بیان کریں گی, کیسے مومنوں کو بتائیں گی کہ امام حسین کو حج کے ان تمام اعمال میں یاد رکھیں؟ گزشتہ نے جس طرح سے آپ نے بہت ہی خوبصورت ایک تمہید بہت بیان کی کہ فرزند رسول, نواس رسول, امام مظلوم کربلا, سید الشہداء کہ جن کے نانا کا دین تھا, جنہوں نے اپنے نانا کا دین بچایا, اور جو خود
حج جو ہے سکھانے والے, خود حج پر عمل پیرا ہونے والے اور لوگوں کو اپنے نانا کی سنت پر پیروی کروانے والے, اس سید الشہداء کو, اس فرزند رسول کو آج حج کرنے نہیں دیا جا رہا. آج جب خود فرزند رسول اپنے اصحاب کے ساتھ یہاں بیت اللہ کا حج کرنے آئے, بیت اللہ کی زیارت کے لیے آئے, تو جہاں پر 8 ذی الحج کو جب حاجی تمام دنیا سے جمع ہوتے ہیں اور احرام باندھ رہے ہوتے ہیں, یہ وہ وقت, یہ وہ مصیبت یا مصائب کا وقت کہلاتا ہے کہ جس وقت پہ سید الشہداء کو, فرزند رسول کو احرام جو ہے وہ اتارنے پر مجبور کیا گیا. احرام پہننے کا وقت ہے اور مولا کو احرام اتارنا ہے کہ اب مجھے عزم کربلا ہونا ہے, اور صرف حرمت بیت اللہ کی خاطر, پروردگار عالم کے جو گھر کو, اس کے تقدس کو پامال ہونے سے بچانے کے لیے سید الشہداء نے اپنے حج کو عمرہ میں تبدیل کیا. ہم نے مولا کی جنگ لڑائی چونٹی تک کو بھی اذیت نہیں دی, تو وائے ہو اس دور کے مسلمان پر کہ جو نواس رسول کو قتل کرنے پر آمادہ تھے, جس حج کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ چونٹی تک کو اذیت نہیں دینی, کسی قسم کا جھگڑا لڑائی سب کو ترک کر دینا ہے اور بندہ خدا بن جانا ہے. تم کیسے عاجز ہو, تم کیسے بندگی کے معیار پہ ہو کہ تم اس گھرانے, اس اہل بیت اطہار, اس فرزند رسول کو قتل کرنے پر آمادہ ہو کہ جس نے خون دے کے اس دین کو پروان چڑھایا. علی مرتضیٰ کے فرزند, فرزند رسول خدا, فرزند فاطمہ زہرا, کیسے تم سید الشہداء کو قتل کرنے کے لیے, وہ بھی اتنی جرت کے کعبہ میں آ گئے, تو تم کیسے مسلمان ہو؟ حج کے موقع نے بہت سے حیوانوں کے چہرے جو واضح کر دیے تھے. اور میں کیوں نہ کہوں یہاں پہ, ساری دنیا, یہ وہ حج ہے کہ جب ساری دنیا کرے گی طواف کعبہ, اور حسین اور ان کا خانوادہ کریں گے دفاع کعبہ. سبحان اللہ, کہ اگر آج آپ حج کرتے, آج آپ بحیثیت مسلمان اگر مکہ جا پاتے ہیں اور حج کر سکتے ہیں, یا آج آپ عمرہ کر سکتے ہیں, تو سب سے پہلے تو سلام کیجئے اہل بیت اطہار کو, سب سے پہلے سلام کیجئے فاطمہ زہرا کے فرزند کو کہ جس نے آپ کے لیے اس کے تقدس کو بچائے رکھا. ورنہ آج یہ کعبہ اور آج یہ حج اگر شریعت یزید پہ ہوتے, خدا نہ خواستہ, خدا لعنت کرے اس پہ جس نے میرے مولا کو اتنی تکلیف دی, اس نجس وجود یزید پہ خدا بے شمار لعنت کرے, اگر اس کے شریعت پہ ہوتے تو کہاں کعبہ, کہاں حج, کہاں نماز. یہاں پر ہم حج کی, امام مظلوم کربلا کی, مکہ سے روانگی کا جب ہم ذکر کر رہے ہیں, یوم عرفہ کی بات کر رہے ہیں, تو امام مظلوم کا یہ جو سفر تھا, مدینہ سے روانگی, پھر مکہ سے روانگی, اور پھر مکہ سے کربلا, پہلے نانا کا شہر چھوڑا, بالکل, پھر خدا کا گھر چھوڑنا پڑا, پھر بیت اللہ کو چھوڑنا پڑا, اور پھر کربلا, دشت کربلا میں آ گئے ہیں. 6 ماہ کے بچے کے ساتھ ہیں, 4 سالہ بچے کے ساتھ ہیں, کڑیل جوان شہزادہ علی اکبر کے ساتھ ہیں, تمام اس خانوادہ کے ساتھ, کہ آپ کو سفر سید الشہداء, اور جو سفر میں اہل بیت اطہار مقدرات, اس میں تو طہارت کا وجود بتائے گا کہ وہ کہیں سے آپ کو معلوم نہیں پڑتا کہ کسی جنگ کی نیت سے گئے ہوں. اور مولا فرماتے ہیں کہ میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں. اور بالکل اس وقت پہ, اس کڑے وقت پہ مقصد یہ بتانا کہ امام کی جو روانگی ہوئی مدینہ سے, پھر مکہ سے, اور پھر کربلا, جس طرح سے امام کا قافلہ, امام کے اصحاب, خاندان عصمت و طہارت, جہاں سے بھی یہ قافلہ حسینی گزرتا, اس قدر معاشرتی دباؤ کہ جو آج تک بھی دیکھنے میں تاریخ میں نہیں آئے گا, کہ ہر کوئی قافلہ حسینی جہاں سے گزرتا, ہر کوئی یہ کہتا ہوا نظر آتا کہ امام کیا کرنے جا رہے ہیں, یزید سے مقابلہ بہت سخت ہے, یزید سے مقابلہ بہت مشکل ہے. تو یہ وہ حج کا موقع جہاں امام کو حج تو نہیں کرنے دیا گیا, فرزند رسول کو حج سے محروم کیا گیا, لیکن امام نے شیطان کو شکست دی, امام نے یزید کی صورت میں شیطان کو شکست دی, قافلہ حسینی بالکل نہیں رکا, قافلہ حسینی مکہ مدینہ سے گیا, قافلہ حسینی یہاں مکہ سے روانہ ہوا, اور اپنے اس مقام پہ کہ جہاں کی روایات میں آتا ہے کہ نینوا کربلا, وہ دشت کربلا, وہ میدان کہ جہاں مظلوم کربلا کو پڑاؤ ڈالنا تھا, جہاں میں مظلوم کربلا کو اپنے خیمے نصب کرنا تھے, آخر کار امام اس جو ہے مقام پر پہنچے, اور امام کو یہ معلوم تھا کہ میری اور میرے اصحاب کی اور میرے خانوادہ کی یہاں شہادتیں ہونا ہیں. تو ہماری یہاں پہ آج تاکید ہے کہ آپ یوم عرفہ کے دن 8 ذی الحج کو
اگر تو مجلس کا انتظام کر سکیں یا مظلوم کربلا کی کم از کم اس مشکل کو اس مصیبت کو یاد رکھیں, اور وہ مومنات اور وہ مومن بہن بھائی جو آج حج کے لیے گئے ہیں اس فیلنگ کو اس کیفیت کو وہاں پر بھی محسوس کرتے ہوئے نظر آئیں, تو کوشش کیجیے سید الشہداء کے مصائب کو وہاں حج کے موقع پر یاد کریں, اور بالکل اور ان کے صدقے سے اپنے آپ کے لیے طلب کریں کہ پروردگار عالم آپ کو حج کا موقع دے. ہم حج کے ذکر کو ذکر سید الشہداء سے جدا نہ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ حج آج ان کی بدولت ہے, اسلام آج ان کی بدولت ہے. یہ حج, یہ عمرہ, یہ نماز, یہ روزہ, یہ پردہ داری, یہ سب کچھ اسلام کی بقا, اسلام کا احیاء, اسلام کے ارکان کا زندہ ہونا, مسلمانوں کا اور اس باعزت معاشرے میں مسلمانوں کا جینا اور رہنا, یہ سب صدقہ اولاد فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہے. بے شک یہ مظلوم کربلا کی جو ہے روانگی کچھ اس طرح سے تھی کہ دل موم ہوا جاتا ہے, اور ایک مومن کو یہ محسوس کرنا لازم ہے کہ امام حسین کی روانگی, ہم بہت آسانی سے کہہ دیتے ہیں امام کی روانگی, وہ روانگی ایسی نہیں تھی کہ کن کے فرزند ہیں, رحمت للعالمین کے, آخری نبی کے, محمد مصطفیٰ کے, محبوب خدا کے فرزند, کہ جن کی روانگی یہ نہیں تھی کہ حرمت کعبہ کو جو ہے پامال نہ کیا جائے صرف اس غرض سے. وہ محبت کہ جب ہم نوحہ سنتے ہیں, جب ہم نوحہ خوانی کرتے ہیں تو یہ لفظ استعمال کیے جاتے ہیں, عاشق خدا ماشاء اللہ, وہ عشق حسینی ہے, وہ مظلوم کربلا کا عشق ہے, وہ عشق کائنات میں کسی کے اندر نہیں ہے. ایسا وہ عشق حسین ابن علی علیہ السلام کو سمجھنا ہے تو سمجھو پھر عبادت کے اور معرفت کے اس معیار کو, کہ عشق خدا کا وہ معیار ہے کہ آپ اپنے خانوادہ سمیت قربان ہونے, آپ اس دنیا کا ہر مسلمان اس عید قربان پہ سنت ابراہیمی کو یاد کیے ہوئے ہے, وہ قربانی جو ابھی ہوئی بھی نہ تھی آج تک زندہ ہے, وہ سنت ہم ادا کر رہے ہیں کہ جو ابھی ادا ہونی تھی, لیکن کوئی بھی یہ یاد نہیں کر رہا کہ اس قربانی کو کیسے ذبح عظیم میں بدلا گیا. حضرت اسماعیل کو تو بچا لیا گیا لیکن خانوادہ رسول کو اس ذبح عظیم سے جو ہے بدل دیا گیا کہ حضرت اسماعیل تو بچ گئے لیکن وہ قربانی سید الشہداء نے اپنے خانوادہ اور اپنے اصحاب کے ساتھ میدان کربلا میں دی. ابراہیم کا دنبا تو یاد رہا, محمد کا کنبا سبحان اللہ. بے شک یہ تاکید کرتے ہیں کہ جناب رسول خدا اور ان کی آل کی سب سے عظیم ذبح عظیم اس قربانی کو یاد رکھا جائے, اس کی تبلیغ کریں اس عید پہ, یوم عرفہ پہ جب عید قربان کیا بات کرتے تو ہم جب سنت ابراہیمی کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو ذکر سید الشہداء ضرور کریں. ضرور آپ اس عید کو منائیں لیکن اس عید کا جو مقصد ہے اس کو سمجھیں, اس عید کے مقصد میں حسینیت ہے, اس عید کا مقصد ہی کربلا کا احیاء ہے, توحید کا احیاء ہے, ولایت کا احیاء ہے. اس عید کو جو منانے والے ہیں وہ جانیں گے کہ اس کا فلسفہ, عید قربان کا فلسفہ کیا ہے. ہم اس قربانی کو منا رہے ہیں کہ جو ابھی ہوئی ہی نہیں, تو اس قربانی کو کیوں نہیں مناتے دنیا بھر کے تمام مسلمان کہ جہاں 6 ماہ کا علی اصغر بھی شہید ہوتے ہیں اسلام پہ, 18 جوال کے کڑیل جوان علی اکبر بھی شہید ہوتے ہیں, ابو الفضل باسی علمدار بھی شہید ہوتے ہیں, بی بی ام البنین بھی اپنے تمام لال پیش کرتی ہیں, فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے فرزند پیش ہوتے ہیں, سیدہ زینب اپنی قربانیاں پیش کرتی ہیں اس اسلام کے لیے, جب اتنی پاکیزہ اور طاہر ہستیوں نے اپنے آل و اولاد کو اس دین کو سینچنے کے لیے, پروان چڑھانے کے لیے قربان کر دیا, تو کیوں بھول گئے محمد کے کنبے کی اس ویران دشت کربلا میں قربانیوں کو جو اس سے تبدیل کی گئی, اس سے تبدیل کی گئی اس عید میں اور محرم میں چند دن کا فاصلہ, تو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس عید پہ سسٹر انم ہم بتانا نہیں بھولیں گے اس عید پر کہ حضرت مسلم بن عقیل اپنے عید کے دن, عید سے ایک دن پہلے ان کو اور اولاد مسلم کو اور ان کے مصائب کو مت بھولیے, ان کو یاد رکھیے کہ اس عید کے ایک دن پہلے سے ہی سفیر حسین کے قتل سے ان کی شہادت سے کربلا کا آغاز کیا جا چکا تھا, کیا جا چکا ہے. یہ حج کا عظیم موقع بھی ہے, اس کی اہمیت اس کی فضیلت اپنی جگہ پر ہے, لیکن یہ افسوسناک ہے کہ اس حج کو بچانے والے, اس دین کو بچانے والے, اس دین جس یہ دین جن کے گھر میں پروان چڑھا ہے ان پہ ظلم و ستم کیے جا رہے ہیں. ایک طرف مسلمان حج میں مصروف ہے, ایک طرف حسین اور اہل بیت اطہار جو ہیں دشت کربلا کی طرف گئے,
ذکر حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام کو جدا نہیں کر سکتے ذکر کربلا سے, کہ یہ کربلا کی آغاز ہے. کربلا کی کہانی میں ہم آج ذکر کر رہے ہیں اس حسینیت کے سفیر کا, کہ جو مجھے یاد دلاتا ہے آج کی سوسائٹی میں, اس معاشرے میں, ایک ملک میں دوسرے ملک کا سفارت خانہ ہوتا ہے اور جنگ ہو جاتی ہے تو بھی اس سفارت خانے کی حرمت کا خیال کیا جاتا ہے. اس ملک کے سفیر کو نو ون ڈیئر ٹو ٹچ, نو ون ڈیئر ٹو ہرٹ, نو ون ڈیئر ٹو جسٹ بی روڈ ود دیٹ پرسن. یہ اس ملک کا امبیسڈر ہے, ہمارے پاس ہے, ہماری امانت ہے, یہ تقاضا ہے ہمارے ریلیشنز کا کہ ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے. یہ وہ سفیر ہے, اس کا کام ہے آپ کا پیغام ان تک پہنچانا, ان کا پیغام آپ تک لانا. آج جب اس معاشرے میں اور اس ایرا 2019 میں ہم جی رہے ہیں, جب ذکر ہوتا ہے سفیروں کا کہ اس ملک کے سفیر کے ساتھ یہ کیا گیا, اس ملک کے سفیر, آج سفیروں کے بارے میں بہت کانشیسنیس اور بہت سینسیٹیوٹی آ گئی. اب آپ تاریخ میں پیچھے چلے جائیں, انہی لوگوں کو جو آج کے سفیر کے رائٹس ڈیفینڈ کرتے ہیں, ذرا آپ دیکھیں کہ کوفہ میں سفیر امام حسین علیہ السلام کے ساتھ, حسین اللہ کے سفیر ہیں, سید و شہدا اللہ کے سفیر ہیں, اور مسلم بن عقیل حسین ابن علی کے سفیر ہیں. اور وہ کوفہ جو مسلمانوں کا بھرا ہوا تھا, کوفہ مسلمانوں کا بھرا ہوا تھا لیکن ان میں مسلم صرف ایک تھا. یہ بات آج کا مسلمان یاد رکھے, نام نہاد مسلمان بننے سے یہ دین نہیں بچتا, یہ دین بچتا ہے اس مسلم بن عقیل علیہ السلام, سفیر امام حسین علیہ السلام کی قربانی سے, کہ جب عید کا موقع ہے, جب حج کا موقع ہے, اور وہ اپنے بچوں کے ساتھ جب کوفہ میں ہیں, نہ تو یہ دیکھا گیا کہ سفیر حسین حرمت کا لحاظ رکھا جائے, نہ تو یہ دیکھا گیا کہ ان کے ساتھ ان کے دو چھوٹے چھوٹے بچے, ننھے بچے محمد و ابراہیم ہیں. انسانیت کے معیار سے بھی جب گزر کوئی گر جاتا ہے نا, تو وہ آل امیہ ہے. اور خدا لعنت کرے بے شمار, یہ ہر دور میں آل بیت اطہار پہ ظلم و ستم ڈھائے گئے. عید کی ان خوشیوں میں ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ یہ عید, اس کا مقصد, اس کا فلسفہ کربلا ہے. یہ خدا کا ایک فریضہ ہے, آپ کو قربان کرنی ہے اپنی انا پرستی, آپ کو قربان کرنے ہیں اپنے تمام غرور اور حسد کو, آپ کو جو جانور قربان کرنا ہے خدا کی رضا کے لیے قربان کرنا ہے. اور بچانے والے اس دین کو جو ہیں ان کو یاد رکھیں, ایک مجلس بپا کریں عید سے ایک دن پہلے بپا کریں, اس مجلس میں تذکرہ مسلم بن عقیل, تذکرہ محمد و ابراہیم کریں, تذکرہ روانگی حسین ابن علی کریں, کیونکہ آغاز کربلا ہے, آغاز کربلا ہو چکا ہے. اور میں ابھی بھی جب پڑھتے ہیں ہم اور جب سنتے ہیں تو ایک جو ہے جسم جو ہے وہ لرزا جاتا ہے, کہ اگر آپ اس منظر کو سوچیں تو آپ برداشت نہ کر پائیں گے کہ ایک حاجی یا زائر حسین جب زیارت کے لیے جاتا ہے. تو میں ضرور مومنین و مومنات سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ یہ فیل کر لیں گے, صرف اگر مجلس بپا نہ کر پائیں عید سے پہلے, تو صرف محسوس کر لیں مصلی پر بیٹھ کر, یا سید الشہداء کو یاد کر کے, اہل بیت کے غم کو, سفیر حسین کو, ان کی اولاد کو یاد کرتے ہوئے, اگر آپ یہ سوچیں کہ وہ جملے کہ جب سید الشہداء خانہ کعبہ سے اب روانگی کر رہے تھے, تو وہ خالی روانگی کا ایک لفظ نہیں ہے, کہ جب امام مظلوم کا مڑنا تھا ذوالجناح پر, تو امام مظلوم نے صرف روانگی نہیں کی ہے, امام مظلوم مڑ مڑ کے خانہ کعبہ کو دیکھتے اور ایک حسرت کا احساس ہے. اس حج پہ ہم نہیں بھول سکتے وہ روانگی ہے سید و شہدا, جس کو کہنا بہت آسان, اس کو سنانا, اس کو پڑھنا بہت مشکل. کہ کبھی کسی جانے والے کو ایسے جاتے دیکھا ہے کہ اس کا گھوڑا تو کربلا کی طرف چلتا ہو, لیکن وہ خدا کا ایسا عاشق حسین ہے کہ وہ مڑ مڑ کے کعبہ کو دیکھتا ہے. اور وہ کیفیت حسین ابن علی کی, وہ فرزند رسول کی, فرزند مصطفیٰ کی, وہ کیفیت کہ بیت اللہ کی طرف دیکھتے ہیں اور ذوالجناح کا جو ہے رخ کربلا کی طرف ہے, اور حسین ابن علی کا رخ پیچھے کی طرف بیت اللہ کی طرف ہے, اور امام مظلوم کے دن میں حسرت ہے کہ اے پروردگار آج میں حج سے محروم ہو گیا, میں نے 25 حج پہ ادا کیا اور آج 26واں حج ان مسلمانوں نے مجھے محروم کرنے سے روکا, اور آج دل میں حسرت لیے ہوئے کہ آخری حج نہیں کرنے دیے گا, لیکن
میں تیرا دین بچانے کے لیے جا رہا ہوں, میں محمد مصطفیٰ کا دین بچانے جا رہا ہوں, میں اس پروردگار عالم کے دین کو بچانے جا رہا ہوں کہ جس کے حد سے آج مجھے محروم کیا گیا. یہ وہ عشق حسینی جو ہمیں بھی ہونا چاہیے کہ امام مظلوم کا وہ عشق جو پروردگار عالم سے تھا کہ جس کے بارے میں جو ہے فرشتہ بھی یہ کہتا ہوا نظر آیا کہ جب اس نے حضرت آدم کو جو ہے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا ابلیس نے, اور روز عاشور جب اس نے امام مظلوم کربلا کی شہادت دیکھی, ان کے اصحاب کو, ان کے خانوادہ کو قربان ہوتے ہوئے دیکھا, اور آخر میں مظلوم کربلا کی شہادت کو ابلیس نے بھی دیکھ کر کہا کہ اے پروردگارہ, اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تیرے عاشق حسین جیسے ہوتے ہیں تو میں حسین کو سجدہ کرتا. یہ وہ مظلوم کربلا کی روانگی کہ ہم تاکید کرتے ہیں اس بات کی کہ عید کے دن کو اسی طرح سے منائیے. عید کا مطلب ہے اپنے فریضے کو سر انجام دینا, اور مومن کے لیے ہر دن عید کا دن ہے, جس دن وہ گناہ نہیں کرتا, پروردگار کی نافرمانی نہ کرے. اور میرے مولا اور میرے آقا مظلوم کربلا کے صدقے میں جو عرفہ دیکھنا نصیب ہو رہا ہے آپ سب کو, شکر گزار رہیے حسین ابن علی کے, شکر گزار رہیے محمد اہل بیت محمد کے, کہ آج ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ اس کعبہ میں موجود ہیں جس کی حرمت کو پامال نہ ہونے دیا اہل بیت نے. اور فضیلت روزے عرفہ, اعمال روزے عرفہ ایک ہدیہ کی صورت میں پیش کرنا چاہیں گے اپنے ویورز کو, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ولایت ٹی وی یو ایس اے کی طرف سے اور پروگرام شان ولایت کی طرف سے ہمارے ویورز محروم نہ رہ جائیں, ہم میں سے کوئی ہمارے مومن بہن یا بھائی اس عظیم موقع سے محروم نہ رہ جائیں. کچھ تو وہ خوش نصیب ہیں جو حاجیوں میں لکھے گئے, کچھ وہ خوش نصیب ہیں جو اس قدر استطاعت رکھتے تھے کہ وہ کسی کو بھجوا چکے, اب آ گئے وہ کہ جو رہ گئے. تو جو رہ گئے تو پریشان مت ہو. بالکل سسٹر, جو رہ گئے ان سے پہلے بھی ایک آتے ہیں لوگ جو اس قدر تو رقم نہیں رکھتے کہ حج کرنے کے لیے وہاں پر جا سکیں, لیکن وہ یوم عرفہ کے لیے کربلا ضرور جاتے ہیں, وہ خوش نصیب ہیں. میں ذکر کرنا چاہوں گی جب روزے عرفہ کی ہم بات کرتے ہیں تو مومنین, میں نے آپ سے عرض کیا کہ 9 ذی الحج کا روز وہ ہے یوم عرفہ. عرفہ کے دن اب جو عبادات جو اعمال ہیں وہ ہو چکے, اب حاجیوں کو جو تو کر چکے ان کو معلوم ہے کہ اللہ سے راز و نیاز کے لیے عرفہ کے میدان میں لے آیا جاتا ہے کہ اب آپ کی اور آپ کے پروردگار کی گفتگو ہے, اس میں کوئی خاص اعمال نہیں ہے, اس میں یہ کرنا ہے. عرفہ کے میدان میں ایک انسان نے اپنے آپ کی معرفت کرنی ہے, اپنے آپ کو پہچاننا ہے, اپنی غلطیاں, اپنی کوتاہیاں, اپنے جرائم, اپنے مخفی اور اپنے پوشیدہ, اور اپنے وہ تمام جرائم کا ارتکاب جو محفل میں کیے, جو تنہائی میں کیے, جو کسی کو اذیت دی, جو کسی کو پریشانی دی, جو کسی سے وعدے کیے اور وفا نہ کیے, اور جو ماں باپ کی نافرمانی کی, اور کسی کے حق کو کھایا, کسی کی ورثہ کو کھایا, کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ نہ رکھا, کسی یتیم کا سر سے سایہ چھین لیا, جو بھی آپ نے جرائم کا ارتکاب, گناہوں کا ارتکاب کیا بحیثیت انسان, آپ اپنے گناہوں کا وہ بوجھ لے کر آئے, عرفہ کے میدان میں وہ موقع ہے کہ کوئی واجب عمل نہیں ہے, اب اللہ سے ان گناہوں کو پہلے یاد کرنا ہے. یہ حج کی روح ہے, اپنے آپ کی معرفت, خود شناسی, اپنے گناہوں کو یاد کرنا ہے, اور پھر ان گناہوں پہ پشیمانی کے ساتھ ان کا اللہ سے اقرار کرنا ہے. ایک ہوتا ہے گناہ, اور دوسرا اس سے بڑا گناہ ہے کہ اس کو گناہ نہ سمجھنا. اپنے گناہ کو یاد کیا, اس کو اللہ کی بارگاہ میں گر گڑا کے اور رو کے قبول کیا اور کنفیس کیا, میں نے یہ کیا, اور اب مالک میں تیری بارگاہ میں مغلوب ہوں اور تو غالب ہے, میں فقیر ہوں تو بادشاہ. اب آپ راز و نیاز کریں, گناہوں سے اقرار کے بعد جب دعا کی جاتی ہے تو مالک بڑا عظیم ہے, وہ ضرور سنتا ہے. اور ہم بات کر رہے ہیں ان خوش نصیبوں کی, کچھ تو وہ جو عرفہ کے میدان میں یہ راز و نیاز کر پائیں گے, اور کچھ اتنے خوش نصیب. میرے مولا حسین کو جب حج نہ کرنے دیا گیا تو خدا نے حسین علیہ السلام کی زواری کو, ان کی زیارت کو حج سے بلند فضیلت و مرتبہ دے دیا. اور یہ میں نہیں کہتی, یہ روایات کہتی ہیں, ایک مقبول حج وہ جو کہ آپ صاحب حیثیت ہو کے کریں گے. میں بات کر رہی ہوں 1000 مقبول حج کی, 1000 مقبول عمرے کی,
1,000 جہاد کی اور 170,000 سال کی عبادت کی کہ وہ ان مومنین و مومنات کے لیے خوشخبری ہے جو قبہ حسین ابن علی کے تلے اعمال عرفا کو انجام دیتے ہیں اور زیارت سید الشہداء کرتے ہیں اور یہ بتا دیں کہ 9 ذی الحج کی جو رات ہے بہت اہمیت اور فضیلت والی رات ہے. جو لوگ تو خوش نصیب ہیں, میرے مالک میرے خالق التجا کرتی ہوں مولا حسین کے صدقے ہم سب کو عرفا کربلا میں کرنا نصیب کر اور ہم سب کو حج کا بھی فریضہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. کہ عروج یہ روایت میں ملتا ہے 10 جو لوگ 9 ذی الحج کو ایک سال کے ان دنوں میں سے ایک دن ہے اہمیت کا حامل کہ جس میں شب داری کی تاکید کی گئی ہے, اللہ سے عبادت کی, اپنے گناہوں کی مغفرت کی, اپنی دعاؤں کی قبولیت کی, ایک اللہ نے آپ کو موقع دیا, اپرچونیٹی دی ہے, اس کو کرنا چاہیے. اور جو لوگ عرفہ میں وہاں ہیں کربلا ضرور زیارت سید الشہداء انجام دے تو ان کے لیے اتنا ثواب ہے. اور بالکل سچنا آپ نے بہت ہی خوبصورت بیان کیا کہ کتنے لاکھ سال کی عبادت شمار کی جائے گی, 1,000 حج, 1,000 عمرہ اور جہاد, وہ 1,000 جہاد وہ جو رسول خدا کے ساتھ کیے, اس کا ثواب آپ کو ملے گا اگر آپ نے یوم عرفہ سید الشہداء کے حرم میں ان کی زیارت کی اور یوم عرشہ کے اعمال وہاں سر انجام دیے. اور یہ بہت ہی اہم دن ہے جس دن ہم اپنے گناہوں کی معافی طلب کر سکتے ہیں اور جس دن کے بارے میں تاکید کی گئی ہے یوم عرفہ کے دن, اگر آپ اپنے جاب پر ہیں تو وہاں سے آپ جو ہے لیو لیں یا کچھ بھی کریں, یہ وہ دن ہے کہ ہم بار بار کہہ چکے ہیں کہ آپ اپنے پروردگار, آپ سارا سال کہتے ہیں, آپ ایک دروازے کو جو ہے کھٹکھٹاتے ہیں, ہم نوک کرتے ہیں سارا سال کہ ہمیں دے دے پروردگار, ہمیں دے دے, لیکن یہ وہ دن ہے کہ جس دن وہ کہتا ہے کہ مجھ سے لے لو. یہ ایک ایسا دروازہ ہے سارا سال جسے آپ کھٹکھٹاتے ہیں اور نوک کرتے ہیں اور اب وہ خالق کے کردگار خود تم سے کہہ رہا ہے کہ آؤ مجھ سے مانگو. یہاں پہ امام زین العابدین علیہ السلام اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد اجمعین فتح سید سجاد فرماتے ہیں کہ عرفہ کا دن ہے اور فقیر لوگوں سے مانگ رہا, امام فرماتے وائے ہو تجھ پہ, وائے ہو تجھ پہ, وائے ہو تجھ پہ, وہ دن کہ جب خالق کے کردگار اپنے جود و سخا کا دسترخوان بچھائے ہوئے اور جو کہتے ہیں میرے بندے تجھے جو چاہیے مجھ سے مانگو. اور جب ایک بچہ اپنی ماں کی شکم میں ہوتے ہوئے بھی فیض پروردگار سے محروم نہیں رہتا تو اس دن بھی تو مخلوق سے مانگ رہا ہے. اور بالکل یہ وہ دن کہ جس کے بارے میں مثال دی جاتی ہے کہ یوم عرفہ وہ دن ہے کہ اگر آپ کے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو وہ بھی آپ پروردگار عالم سے مانگی, کس بھی قسم کی مشکل ہے. ایون یہ اعمال میں بھی کہا گیا کہ یوم جو ہے عرفہ پہ آپ سب سے پہلے غسل کیجیے اور جتنی نیتیں آپ کر سکتے ہیں, مطلب ایک غسل کے ساتھ آپ جس قدر نیتیں کر سکتے ہیں ان تمام نیتوں کے ساتھ جب آپ پہ وہ غسل کا پانی پڑے گا تو اس غسل کے پانی کے ساتھ آپ کے تمام تر گناہ بخش دیے جائیں گے, آپ کے گناہوں کی معافی ہو جایا کرے گی. اور یہ زیارت امام حسین علیہ السلام کہہ رہے عرفہ کے دن آپ نے دعائے امام حسین علیہ السلام یوم عرفہ, یہ وہ دعا ہے کہ جب حسین ابن علی علیہ السلام دل میں مکہ سے جانے کا قرب اور تکلیف اور دین بچانے کا جذبہ عشق لیے ہوئے کربلا کی طرف جا رہے ہیں تو میرے مولا حسین ابن علی دعائے حسین علیہ السلام یوم عرفہ ہے. انگلش میں پڑھیں, اردو میں پڑھیں, فارسی میں پڑھیں, عربی میں پڑھیں, پر یہ عرفہ کے اعمال کا اہم ترین عمل ہے کہ دعائے حسین ابن علی ضرور پڑھیں اور زیارت سید الشہداء کو ترک نہ کریں. یہ نہ سمجھیں کہ آپ محروم رہ گئے, کہ آپ کربلا میں نہیں ہیں, آپ خوش قسمت ہیں کہ روایت میں ملتا ہے کہ جو شخص اپنے گھر میں بیٹھے بھی مولا مظلوم کربلا کی زیارت کرے گا اور یہاں سے بھی آپ زیارت انجام دیں گے, غسل کریں گے اس نیت سے کہ غسل زیارت سید الشہداء کرتی ہوں یا کرتا ہوں قربتاً الی اللہ, غسل کرتی ہوں اپنی سلامتی امام زمان اجل فرجم اللہ صلی اللہ محمد امام اجل فرجم قربتاً الی اللہ, عرفہ کے دن کا غسل جو آپ کو زوال سے پہلے ہی کر لینا ہے, ظہر کی نماز سے پہلے کر لینا ہے غسل. یہ ہو سکتا ہے 25 تک نیتیں آپ کر سکتے ہیں, یو کین میک 25 انٹینشن آف دس غسل. غسل کرتی ہوں اپنے تمام تر آج تک جو گناہ کیے ان کی مغفرت کے لیے, غسل کرتی ہوں اپنی حاجات کی قبولیت کے لیے, ان تمام نیتوں کو رکھیں اور پھر آپ قربتاً الی اللہ کے غسل انجام دے تو وہ جب پانی آپ کے سر سے پیر تک گرے گا تو وہ پانی نہیں, آپ کے تمام گناہ دھل جائیں گے, تو وہ حاجی جو حجاج کرام میں وہاں سے نو مولود کی طرح آئیں گے تو پروردگار نے آپ کو گھر بیٹھے وہ موقع دیا کہ اس غسل کے بعد آپ بھی ایسے ہی پاک ہو جائیں گے کہ جیسے آپ کو نئی زندگی بخشی ہو. عروج اس کے بعد میں اعمال میں عرض کر دوں
چار رکعت نماز جو تاکید کی گئی ہے سورہ فاتحہ کے بعد, ان ایوری یونٹ آف دا پریئر یو ہیو ٹو ریسائٹ 50 ٹائمز سورہ اخلاص. ہر رکعت میں آپ کو سورہ فاتحہ کے بعد 50 مرتبہ سورہ توحید تلاوت کرنی ہے. ٹوٹل یہ ہو جائے گی 200 ٹائمز. اور یہ وہ نماز اور وہ اعمال کی جس کے بارے میں روایت میں ملتا ہے, آپ کی ہر حاجت پوری, آپ کی ہر مشکل آسان, آپ کی ہر پریشانی دور, وہ تمام امور زندگی کے جو ابھی تک رکے ہوئے ہیں, پھنسے ہوئے ہیں, مشکلات سے دو چار ہیں, وہ نصیب جو بند ہیں وہ کھل جائیں گے, اور جو رکاوٹیں ہیں, جو اوبسٹیکلز ہیں لائف میں, وہ ہٹ جائیں گے, اور دنیا بھر کی پریشانیوں سے نجات ملے گی. اور بالکل سسٹر انم, یہ اعمال بتانے کا مقصد یہ زیارت امام مظلوم کربلا کی تاکید کہ وہ لوگ جو نہیں جا پائے ہیں وہ تمام تر ثواب جو ہے اویل کر سکتے ہیں ان اعمال کے ذریعے سے. اور جہاں ہم یوم عرفہ کی بات کرتے ہیں اور حج کی اور ثواب کی بات کرتے ہیں کہ جس طرح یا یوم عرفہ امام مظلوم کربلا کے حرم میں کرنے کا ثواب بھی ہم نے بتایا کہ 1000 عمرہ اور حج کا اور جہاد کا ثواب, اسی طرح ایک واقعہ بیان کرنا چاہوں گی. فیض کاشانی سے روایت ہے کہ امام حسن مجتبیٰ, ابھی ان لوگوں کے لیے میں اسپیشلی بیان کر رہی ہوں, عرض کر رہی ہوں کہ جو لوگ نہیں جا پائے وہ کیا کر سکتے ہیں کہ ان کو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق, روایت کے مطابق آپ کو حج کا ثواب مل جائے یہیں پر اپنے گھر میں, اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے. تو وہ یہ واقعہ کہ فیض کاشانی سے روایت ہے کہ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ طواف کعبہ کر رہے ہیں اور حج کی نیت سے, اور ان کے ساتھ میں ان کے اصحاب بھی ہیں اور تابعین بھی موجود ہیں. تو لیکن اچانک ایک آدمی آتا ہے جو ایک فقیر کی حیثیت, جو ایک مسکین سا ہے, اور یہ آ کر ان سے یہ درخواست کرتا ہے اور گڑ گڑاتا ہے کہ کوئی ہے جو مجھ غریب کو یا مجھ مسکین کو لباس دلوا سکے, کوئی ایسا ہے جو مجھ کو نالین دلوا سکے, کوئی ایسا ہے جو مجھ بھوکے کو کھانا کھلا دے یا میری پیاس کو مٹا سکے. تو اب یہ تمام تابعین اور جو ہیں اصحاب امام حسن مصطفیٰ کے ساتھ جو ہیں طواف کعبہ میں مصروف, لیکن سب نے کہا کہ جو ہے شخص کی ضروریات کو تو بعد میں پورا کیا جائے گا, پہلے حج کو انجام دیا جائے. لیکن صرف اور صرف امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام تھے جنہوں نے اپنے طواف کو روکا اور باہر آئے اور کہا آؤ میں تم کو تمہاری مشکلات کو حل کیے دیتا ہوں, میں تمہیں کھانا کھلاتا ہوں, میں تمہیں لباس دلواتا ہوں, میں تمہیں نئی نالین دلواتا ہوں. کہ جب امام حسن مصطفیٰ ان کو لے کر گئے اور جب واپس آئے تو امام علیہ السلام کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے تابعین اور اصحاب ان پر حملہ کرنے کو تھے اور اس قدر غصے میں تھے, اور امام سے کیا کہتے ہیں کہ امام آپ تو فرزند رسول ہیں, کہ آپ کو معلوم نہیں کہ طواف کعبہ زیادہ ضروری تھا؟ تو امام علیہ السلام نے کیا جو ہے ایک حدیث پیش کی اور کیا جو دلیل پیش کی. امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کیا آپ نے میرے جد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہیں سنا کہ اگر تم نے کسی بھوکے کو کھانا کھلایا تو اس کا ثواب ایک حج ہے, اگر تم نے کسی جس کے پیروں میں جوتی نہیں, اگر کسی ایسے کو جوتی دلوائی نالین دلوائی اس کا ثواب ایک حج ہے, کسی لباس نہ ہونے والے کو لباس دلوایا اس کا ثواب ایک حج ہے. تو حج کے 13 ارکان ہیں جس میں سے ایک رکن طواف کعبہ ہے, اور میں نے ایک رکن کو چھوڑا تو کیا غلط کیا کہ میں نے اپنے جد کے فرمان کے مطابق 3 حج کا ثواب حاصل کر کے میں واپس پہنچا, تو میں نے کیا غلط کیا؟ تو یہ ہم سب کے لیے کہ جو نہ جا پائے وہ اپنے ملک میں اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے کسی غریب کسی مسکین کو کھانا کھلا کر, اس کی بھوک و پیاس کو دور کر کے, اس کو نیا لباس عید کے دن دلوا کے, اس کو نالین دلوا کر آپ بھی حج کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں. یہ خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا. سبحان اللہ. تھینک یو سو مچ سسٹر روج, اٹ واز ریلی ویری ونڈرفل ڈسکشن ود یو آن دا میرٹس آف دا حج. بہت ہی عظیم عبادت حج, اور اس حج کی بقا کے لیے اور دین کی بقا کے لیے سید و شہدا کی عظیم ترین قربانی اور فلسفہ قربانی جو کہ ہم آخر میں ضرور ڈسکس کریں گے, کہ یہ قربانی اپنے لیے نہیں ہے, شو آف کے لیے نہیں ہے, یہ صرف ایک فرض نہیں ہے, اس قربانی کا ایک مقصد ہے, اور اس مقصد کو پورا کیجئے کہ وہ لوگ جو سارا سال محروم رہتے ہیں, دے آر ناٹ ایبل ٹو پرچیز میٹ, دے آر ناٹ ایبل ٹو بائی اینڈ دین ہیو دی گڈ فیسٹ لائک یو پیپل آر انجوائنگ. تو ہمارے نزدیک ایسے بہت سے لوگ ہیں جو کہ اچھا کھانا نہیں کھا پاتے ہیں سارا سال, اور جو گوشت کی نعمت سے بھی محروم ہے, یہ اللہ کی نعمت ہے, اللہ نے یہ غذا عطا کی. تو اس قربانی کا فلسفہ قائم رکھیں, خدا را
جیسے حکم ہے ویسے ہی اس کو تقسیم کیا جائے, اسے فقراء میں اور یتیموں میں اور مسکینوں میں اور ان گھرانوں میں تقسیم کریں جن کا ان پر حق ہے. نہ کہ یہ کیجئے کہ عید پہ اپنے گیٹ ٹوگیدرز ڈیسائیڈڈ ہیں, مینیوز ڈیسائیڈڈ ہیں, اور آپ نے ریفریجریٹرز کلین کر لی اور ان کو آپ نے بھرنا جو ہے ارادہ کر لیا. پلیز یہ مت کیجئے, اور کوشش کریں کہ جس گھر میں کچھ بھی نہیں آ رہا اور کوئی نہیں دے رہا, کوئی غور نہیں کر رہا, اب وہاں پہنچائیں, کسی بھوکے کو کشکم سیر کریں اور اس قربانی کے فلسفے کو سمجھیں. عروج, ایٹ دا اینڈ آف دا پروگرام بہت خوبصورت بات آپ نے کی تھی کہ ہمارے پاس, ہمارے ارد گرد بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ حج کے مناسک کو تو بہت اہمیت دیتے ہیں, پر وہ بھی جنت کی کنجیوں کی طرح جو ہمارے قریب ہوتے ہیں. دیر آر مینی پیپل وی سی 3 to 4 ایئرز اولڈ آفن چلڈرن سلیپنگ آن دا روڈ, دے آر کیز ٹو دا ہیون. انتہائی دردناک بات ہے کہ سڑکوں پہ سوئے ہوئے لوگ, کسی کی بوڑھی گھر سے نکالی ہوئی مائیں اور کچھ یتیم بچیاں, وہ جنت کی کنجیاں ہمارے سامنے اور لوگ حج کو جا رہے ہیں. یہ ایک کوسچن چھوڑ رہی ہوں آپ سب کے لیے. بس یہ یاد رکھیے کہ اس دین کو بچانے کے لیے اور اس عید قربان کے پیچھے فلسفہ ذبح عظیم ہے. نہ بھولیے سید و شہدا کو, نہ بھولیے اس عظیم قربانی کو. سلام ہے حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام, ان کے فرزندان امیر مسلم حضرت محمد, حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ. سلام ہے سید الشہداء علیہ السلام پر, اور دعائے امام حسین علیہ السلام جس کا تذکرہ کیا اور جو پڑھنا بہت ضروری ہے. یو مسٹ سائٹ دعائے امام حسین علیہ السلام آن دا ڈے آف عرفہ. اس کے الفاظ پہ اختتام کروں گی کہ دعائے عرفہ کے الفاظ عروج ہمارے دلوں کو چھو جانے والے, ہمیں بدل دینے والے, گناہوں سے پاک کر دینے والے اور اپنے پروردگار سے نزدیک کر دینے والے الفاظ ہیں. کہ اس دعا کے یہ دو جملے پلیز انہیں تسخیر کر لیں کہ جب میرے مولا و میرے آقا فرماتے ہیں, اے میرے پروردگار, جس نے تجھے کھو دیا اس نے کیا پایا, جس نے تجھے کھو دیا اس نے کیا پایا, اور جس نے تجھے پا لیا اس نے کیا کھویا, جس نے خدا کو پا لیا اس نے کچھ نہیں کھویا. یہی مقصد حسین تھا, اور دعا کا مقصد یہی تھا کہ ہمیں بھی اسی عمل پہ چلنا ہے, اور سید الشہداء کی اس دعا کو پڑھتے ہوئے یہ عہد کرنا ہے کہ ہمیں اس, ہم نے کچھ نہیں کھویا اگر ہم نے اپنے پروردگار عالم کو پا لیا. ہم نے کوئی نقصان نہیں کیا اگر ہم نے دنیا کو چھوڑ دیا, لیکن ہم نے اپنے پروردگار عالم کو پا لیا. اور اگر ہم نے دنیا کو پا لیا تو ہم نے اپنے پروردگار عالم کو کھو دیا. ہمیں بالکل یہ دعا پڑھتے ہوئے عہد کرنا ہے کہ پروردگار عالم عشق تو ہمیں یوم عرفہ پہ جو ہے اعمال بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں شفاعت سید الشہداء نصیب فرمائے, اور ہمیں اور جو لوگ حج بیت اللہ کی زیارت کے لیے ترس رہے ہیں ان کو اس سال اور ہر سال بامعرفت حج و زیارات نصیب فرمائے. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک, لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. Respected brothers and sisters, remember Sayyid al-Shuhada and Muhammad wa Ahl-e-Bayt Muhammad on this Eid. It's me, your host Sayyida Anum Fatima Naqvi, program Shaan-e-Vilayat mein khwahar Sayyida Aruj Fatima Naqvi ke saath. Aap sab se iltimas karti hu, is Eid mein yaad rakhiyega zikr-e-Husain ibn Ali ko aur zikr-e-Hazrat-e-Ibrahim, unki sunnat ko. اور اجازت چاہوں گی دعاؤں میں ولایت ٹی وی یو ایس اے اور Shaan-e-Vilayat کی ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. التماس سے دعا. لبیک اللہم لبیک, لبیک اللہم لبیک, لبیک اللہم لبیک. مثل مرغ بی پر و بال تو افتادی بین گلدار, مثل مرغ بی پر و بال تو افتادی بین گلدار. شد ذکر لبهای خوشگل, لبیک اللهم لبیک.